چاہے پر گھوڑ دیتا تھا حکم کرتا تھا دریا کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ پی پی نعرہ پی پی بڑے آواز تھے استاد محمد ابراہیم مجل کے چوتا ای کو ہے گھرا جو سائیں دسو کیے تو وجے سجے نا چروار میں پہ تو بدھے ڈاڈا بھیجو تا صحیح جو نام قادری تاجا نسبت مجھے مرشد سنے تو صحیح رہی ضرور ڈپاتا ضرور ہی دنیا والوں کی خبر پہ تو قادری موجود ہیں جو دستگیر کا نہیں وہ ہمارا ضرور وٹو قادری تاری چو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب چو نعرہ پیر مرشد کریم جی مدار مبارک بھی اسٹیکر بھی مرشد کریم سجرو جو کو بھی پڑھن دو تو بیڑو ہی پار پیپر نماز پڑھیا جماعت نے پیپر نماز پڑھیا پیپر ہی پڑھ لیا الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم الأمين نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی کی مصطفیٰ سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہے
جپروانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈبلنگ گڈ کرس گڈ کرس گڈ کرس سب گڈ کر بلند آواز سان ذکر ای تمہارا لا الہ محبوب سے پیار محبت عقیدت رکھے محبوب سے درود و سلام پڑھ تو جانورن بھی مجھے آقا دے درود و سلام پڑھو پتھرن بھی مجھے آقا دے درود و سلام پڑھو ورن بھی مجھے آقا دے درود و سلام پڑھو پتھر ورن جانور پڑھن پو اسا چھو نہ پڑھو وہ حیدر قرار شیر خدا گواہی دے تا مجھے مہو کریم کائنہ جے سردار فرمایا تا حیدر پتھر کے نہار پتھر کے نہار مجھے مہو فرمایا تا ماں امر جے پیٹ میں ہوں ان پتھر موتے درود و سلام پڑھو ماں اج بھی ان پتھر کے سنجانی دو اجے امڑ جے پیٹ ماں پتھر کے سنجانے سکن تھا تا گنبد خضرا ماں تو اساں کے تے پکی سنجانے سکن تھا سبحان اللہ سبحان اللہ جے جے وکی دو تا مجو محبوب دسے تو سنجانے تو جواب دے تو گجی کرے بلند آواز سان صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ فرمایا الا خبردار ان بیشک اولیاء اللہ جے اللہ جا ولین لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نہ انہن کے کوئی خوف نہ انہن کے کوئی غم او مجا پیارا دوست اللہ تبارک و تعالی جے کے پانجو دوست رکھے کے چھا جو کم مجا پیرا دوستو حدیث قدسی میں اچھے تو رب پاک فرمایو جے کو پانو موٹ مقبول پڑ جی ویندوا ماں جی اکھ پڑ جی ویندوا جیسا ڈسندوا ماں انہیں جا کن پڑ جی ویندوا جیسا ڈسندوا ماں انہیں جا ہتھ پڑ جی ویندوا جیسا وہ کم کار کندوا پکڑیندوا وٹھندوا یہ نہ یہ دل ٹھارے کرے تو مجھے محبوب مجھا پیرا دوستو مجھے محبوب مصطفیٰ جے ٹیم جے اولیاء اللہ جو کمال ہی نرالوا جے مجھا پیرا دوستو نبی مجھے محبوب مصطفیٰ جی امت سا ریسو کن امت سا دپو خاص بانن جو کمال چھا یہ نہیں نہ دل ٹھارے کرے تو اولیاء اللہ جو شان نرالوا مرتبو نرالوا مجھا پیرا دوستو نبی رب جی دربار میں تھار کر او مجھا فرمائے
امتی کلمہ پڑھن والے جو شان ہوا تا اولیاء اللہ جو مقام چاہوں گا اولیاء اللہ جو مقام مجھا پیارا دوستو مجھے محبوب سبانی قطب ربانی مرشد سنے دستگیر جو ابو سائیں ابو سالیہ موسیٰ چنگی دوست مجھا پیارا دوستو آرام میں ستا پیاہل مجھے محبوب کریم کائنات سردار رحمت للعالمین دیدار کرائیو او مجھا پٹر مبارک تھی اللہ تبارک و تعالی جگو تو کے فرزند عطا فرمائی دو انہیں جو شان مرتبہ نرال ہوں دو جی امو جو نبیان میں رسولان میں شان آئی ہیں اولیاء اللہ میں انہوں بچے جو جن جو لقب محی الدین نالو عبدالقادر یہ نئی رات متھے کھڑی سنے دستگیر جو ابو سائیں فرمائے تو مجھے محبوب سا انبیاء بھی گدھا صحابہ بھی گدھا جہ سبنی مکھے مبارک دینی تجھے کو تو کہ شہزادو ملیو وا انہیں جو شان مرتب اور بپا کا اہڑو تکیو وا جی مجھے محبوب جے پٹیان اور بینی کلن جے وچتے محر محبوب جو نشان اہڑی طرح مجھے محبوب مصطفیٰ جے قدمن جو نشان یہ نہیں رات متھے کھڑی دے مجھے محی الدین عبدالقادر جیلانی جے بنی کلن جے وچتے مجھے محبوب مصطفیٰ جے قدمن جی مہر مبارک لگا جنہیں مجھے کریم رحمت للعالمین میرا دماری رات رف رف تے قدم رکھی کرے روانہ تھا رف رف پانجی جائے تے رکھو انہیں جائے تے مجھے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے آدھو معشو کی صورت میں روح پیش روح پیش روح پیش یہ سردار علی شاہ جی زبانی نہ ہے سلطان باہو رحمت اللہ علیہ پانجے کتاب نور الہدا میں لکھو عبدالقادر اربلی رحمت اللہ علیہ پانجے کتاب تفریح الخاطر میں فتوہ آنے جانتا ہوں نا دیان جان فتوہ آنے جانتا عبدالقادر اربلی رحمت اللہ علیہ تے فتوہ آنے جانتا سلطان باہو رحمت اللہ علیہ تے تجرہی کائنات جے سردار رحمت اللہ علیہ میں رف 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 پانجی جائے تے رکھی مجھے محبوب مصطفیٰ کے سامنے ماشو کی صورت میں روح پیش کے ہوئے ہو گردن جھکائی مجھے کریم آقا بھئی قدم پاک رکھیا انہیں روح پرواز کہو کعب قوسین او ادنا بن کمان آنا ویجو مجھے محی الدین عبدالقادر جیلانی فرما دھما بھی پانچ رب جو دیدار کہو سلطان باہو رحمت اللہ علیہ تلکھے مجھے محبوب کریم کائنہ جے سردار بن کمان آیا بیوے جو رب جو دیدار کہو جنہیں محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیرن کھاوٹی کرے متھے دیں ڈھکے لکھے مجھے پیارا دوستو ڈسی کرے مجھے محبوب دل میں لکھ کر تو آلا مقاما ہن جائت ہی آرامی پیوار بپا کا فرمایا او مجھے محبوب دل میں لکھ نہ کر ہن 70 سال مجھے عبادت کیا مجھے محبوب ہن مکہ دعا گری مائن جی دعا قبول کیا ہن دعا گری پیرن کا وٹی کرے متھے دیں ڈھکے چھن مجھا رب مکہ پیرن کا وٹی متھے دیں ڈھک ما ان جے کرے نکے ڈھکے چھنیو مجھا محبوب دکھ نہ کرے سنے جو نالو اویس کرنی جے اویس کرنی علا مقام تے پہنچی سگے تو تا مجھو محی الدین عبدالقادر جیلانی بھی پہنچی سگے جے ابو طلحہ جی کھر واری مجھا پیرا تو سے مجھے محبوب فرمائے تو قرآن پڑھن دے انہیں جو آواز ماں بودھو مجھا پیرا تو سے محبوب کریم کائنات یہ سردار رحمت للعالمین فرمائے تو اے بلال اے بلال جنہی رب پاک مکہ جنت گھمائی مجھے اگیا جتی جی حلو جو آواز کھڑکے جو آواز ماں وہ کھڑکو سنیا تو تو بلال مجھے اگیا گیا حلے جو ابو طلحہ جی کھرواری جنت میں قرآن پڑھے سگے تھی تب پیرن جو پیرن
نہ کیوں نہیں چھڑیو سنگے ذکر ہی تو انہوں نے لا محبوب مصطفی مبارک کرنی او مجا بچہ محی الدین عبد القادر جیلانی رب دے حکم سا اعلان کرے ہر ولی دی گردن تے قدم چاہے جگ میں جو ولی ہو جائے ہو چاہے ان وقت جو ولی آباد میں ولی ہو جائے چاہے عالم ارواح میں عالم بطن میں عالم برزخ دل ٹھارے نچے مجھے مرشد سورہ دستگیر جی ابے سے فرمایا انبیاء رسولن صحابہ اولیاء اللہ انہن سبنی مبارک دینی وہ شہزادو تو کے جاؤ آج کو ہر ولی انہ جے آڈو گردن چھکائیں دو رب جو حکم تھی دو سے ہر ولی جی گردن تے قدم انہ جی نشانی یہے تبینی کلن جے وچتے قدمن جی مہر لگل ہوں دی ہوں دی قدمن جی بنی کلن جے وچتے قدمن مبارک جی مہر تاریخ گواہے جے کہ اولیاء اللہ اگ میں تھی گزریا انہن سبنی پیرن جے پیر دستگیر جی پانجے مریدن کے نشانی بدھائی لقب محی الدین نالو عبد القادر بنی کلن جے وچ تے مہر مجا پر جو کائنات دے سردار جی مہر مہر قدمن جی مہر مبارک رب جے حکم سا اعلان کندو ہر ولی جی گردن تے قدم اے مریدو اے ولیو جے توا محی الدین عبد القادر جیلانی جے پنجی صدی جے وچ میں توا ہو جو جڑے اعلان رب جے حکم سا کرے تے کو توا اساں جی مریدی چھڈے کرے توا ان جے آڈو گردن چھکائے جو ان جا مرید بن جی ونی وہ محی الدین عبد القادر جیلانی ملی تھی جے کو پیرن جو پیر دستگیر محی الدین عبد القادر جیلانی ہن دنیا تے اچن سا مجھے محی الدین عبد القادر جیلانی جڑے آمن تھیا ان رات مجھا پیرا دوستو رمضان المبارک جو پیریو روزہ پاک پڑی مجھا پیرا دوستو جڑے پیرن جو پیر دستگیر ہن دنیا تے آیو ان رات جے کے بھی پار جوا تو بھی یاری کہیں پر مجھے رب بھی یاری کہیں میرے رب بھی یاری کی تھی جے رات میرے پیران دستگیر میں عثمانی قطب ربانی مرشد سنا دستگیری یہ دنیا تے آیا او رات جے بھی عورت بھی بار جاوا او پٹ جاوا جڑے او وڈا تھیا کامل ولی تھے اے انہی دی تعداد تاریخ چاندی پئی ہے 1112 تساں بھی یاری کریں دے پر رب بھی یاری کریں دا پیرے اے جو کو نہ منے دے نا رب آکھیا تے انہیں کو یاری بھی کھوائے ساں تے باوری باری بھی کھوائے ساں نہ چھوڑے ساں اکھر نہ سہی یاری کھانا حرام ہے میلاد حرام ہے
ماری کھاؤن حرام گو حلال اس کہاں حلال قبری حلال باقی یاری کھاؤن حرام پوچھو ستا سائیں بلا تو اسا کو پیا کہنے دیں یاری باری حرام اور سال جو تو جو اوزائی کریں دیں سبحان اللہ بھئی حد مزے کرے زور سے رب تے کو بھی کھوائے سی چھوڑے سی کونے کھا نمن تیری مرضی کھائی کرے نمن تبھی تو جی مرضی آ پر یاری باری کرتے تو صحیح نا گرو خیر جی یاری حرام نہ یاری چھا میرا ماں اللہ اکبر اساں تے ایکڑے پیرن دے پیرے دستگیر نال جو ہے ڈھور یاری جو ہن کو پوچھا کر جے اوزے گندو ہے ڈھور کے جو جتھے ست پتیوں ست نالا تو جے اساں ایکڑے نال وجوندا تے حرام ہوتے اے ست وجے تو پوچھا ہوندو ست پتی اللہ اکبر اللہ سے ہدایت عطا فرمائے پر گال بد سردار علی شاہ تو کہ بجائے جو یاری کندو نہ تو وہ جنت میں یاری وہیں کھائیں دو یاری باری جو انکاری کرے بے جنت میں نہ دو ہاں چون دو کیا صحیح جلے انڈہی جو ڈی ہوں دو رات تھی دی ایک کونہ ادھا گال بد حساب کتاب کڑے نہیں تھی دو گل آئیو نہیں ہے دیدی بلند آوازا جلیں جنتی جنت میں ویدا رات نہ ہوتی تی رات نہ ہے جنت میں رات نہ باکھا پھٹن دی دنیا میں دائی جو دیو یہ دے باکھا پھٹے دا چھا جو بو گال بد یہ کائنات ٹھئی ہے یاری جی نسبت سبحان تو کھولے دس ہر شے تو کہ یاری یاری نسبت ملن دی سبحان اللہ تو تے یاری کا ثواب کو تکلی ائی کنا توجہ رہے مجھے محی الدین عبد القادر جیلانی جڑے ہن دنیا تے آیا تے رب پاک یاری کئی تاریخ گواہ ہے ان رات جہ بھی عورت کے باہر جاوا انہن سبنی عورتن کے پٹر جی اولاد تھی انہن جی تعداد 1100 بار گنا تاریخ گواہ ہے 1100 بار رب پاک پیرن جے پیر دستگیر جی یاریاں جی خوشی میں جمن جی خوشی میں مجا پیرا دوست ہوئے 1100 بار اولیاء اللہ بنیا سبحان اللہ کامل ولی بنیا وہ پیرن جو پیر دستگیر محی الدین عبد القادر جیلانی ہتھ متھے گنی کرے بھیج دسے بھائی ہتھ متھے کرے زور سلام وہ پیرن جو پیر دستگیر نڈپڑ میں کمال نرالو اچھنا سا رمضان المبارک جو روز تم متا دنیا وارن کے قبر متا دنیا وارا چوندہ علم نہ ہے عمل نہ ہے مجھا پیارا دوستو محی الدین عبد القادر جیلانی ہن دنیا تے اچن تھا رمضان المبارک جو تو اسا کے ادب بھی سکھارن تھا توری رمضان المبارک دا روزہ رکھی بھی دیکھا تمام محی الدین عبد القادر جیلانی رمضان المبارک جو مہینے جو روزو رکھی تو دیکھارے تے متا کو چوے تے حیدر جے بچرن میں پاور نہ ہے ہن دنیا تے اچن سا اساں کے علم دی رب دینو آ تا پاور بھی دینو آ تا طاقت بھی سبحان اللہ بس بس کڑو پہر بیو پہر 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 امر سائن کے مایوسی تھی تا آواز آتا بی بی گھبرائے نا ہے مو جو محبوبہ
مغرب جی آزان ہے اللہ اکبر جو آواز تھی بسم اللہ بلند آواز امر سان فرمایا تھی تو پیرن جے پیر دستگیر بسم اللہ پڑھی کرے بلند آواز بسم اللہ پڑھی کرے کھیر پیا شروع کرے ہی او پیرن جو پیر دستگیر محی الدین عبد القادر جیلانی اچن سا رمضان المبارک جا روزہ گھمڑ پھرن جڑا تھیا مجا پیارا دوستو چرے مدرسے میں وہاریو ہو تو پیرن جے پیر دستگیر کے استاد جو پٹر پن بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ پٹر پن بسم اللہ الرحمن الرحیم پن عرض تان تھا او استاد سنا مکے اجازت ملے تے ماں پڑھی دیکھارے پن پڑھن تھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ سورہ بقرہ تا دے ارنا سی بڑا استاد ارد کر دو او محی الدین پڑھائیں آیو آیا پڑھن آیا اے محی الدین عبدالقادر ننڈھی عمر تھی تمام ننڈھڑو ہی کتھے پڑھے وا عرض کن تھا پیا او استاد جی